हमारे लिए बड़ी सआदत की बात है
رسول الله صلى الله عليه وسلم کی فرمودات اور ارشادات کو پڑھ رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمارے اس مبارک سلسلے کو تا قیام قیامت جاری اور ساری رکھے اور قبول منظور فرمائے. عزیز طلبا, میں نے ابھی آپ کے سامنے ایک روایت پڑھی. اس روایت کو مسلسل بالاولیت کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر حدیث پڑھانے والا استاد جب اپنے بچوں کو حدیث پڑھاتا ہے تو سب سے پہلے اس روایت کو پڑھاتا ہے. اسی تسلسل کو باقی رکھنے کے لیے میں نے سب سے پہلے آپ کے سامنے یہ روایت پڑھی. عزیز بچوں, علماء فرماتے ہیں اتو زکات حدیث, جو تم حدیث پڑھ رہے ہو اس حدیث پڑھنے کی زکات ادا کرو. حدیث کی زکات کیا ہے؟ حدیث کی زکات یہ ہے کہ مثال کے طور پر تم نے 5000 حدیث پڑھی تو کم سے کم 200 حدیث پر عمل ہونا چاہیے. یہ حدیث کی زکات ہے. آپ پورا سال دور حدیث میں ہمارے اندازے کے مطابق 40,000 حدیثیں پڑھیں. کتنی حدیثیں؟ 40,000. خود بخاری شریف میں 7,000 سے متجاوز احادیث کا ذخیرہ ہے. مسلم شریف میں کم و بیش 12,000 احادیث کا ذخیرہ ہے. اس کے علاوہ سنن ابن داؤد, سنن ترمذی, ابن ماجہ, معتین, اس کے علاوہ اس سے متعلقات جو شروحات ہیں اس میں بھی بہت ساری روایات آئے گی. اور اس اعتبار سے آپ کو حساب لگانا چاہیے کہ اس کی کیا زکات بنتی ہے. بہرحال حدیث پڑھنے کا مقصد سب سے بڑا یہی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ارشادات پر عمل کریں. عمل کی نیت سے ویسے آپ نے حدیث کا درس شروع ہونے سے پہلے غرض غائب پڑھی ہوگی کہ حدیث پڑھنے کی غرض غائب کیا ہے. دیکھو غرض الگ ہے اور غائب الگ ہے, لیکن دونوں میں اتصال ہے اس لیے دونوں ایک ساتھ بولا جاتا. میں کتاب لینے کے لیے جا رہا ہوں, یہ غرض ہے, اور کتاب لے لینا یہ غائب ہے. بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پڑھنے کی جو غرض و غائب ہے وہ آپ نے پڑھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو غلط روایات کا انتساب ہوتا ہے اس سے امتیاز ہوتا ہے. وہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ کون سی روایت صحیح منسوخ ہو رہی ہے اور کون سی روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف صحیح منسوخ ہو رہی ہے. ایک تو یہ غرض و غایت بیان کی جاتی ہے. دوسری غرض و غایت یہ بیان کی جاتی ہے الفوز بسعادت الدارین,
एक सवाल पैदा होता है कि आखिरत की कामयाबी पे समझ गए कि हदीस पढ़ने से आखिरत की कामयाबी हमें मिल जाएगी, लेकिन दुनिया की कामयाबी का क्या मतलब? फिर एक उसूल आप बुखारी शरीफ में भी एक रवायत पढ़ेंगे, तुम सामने वाले का हक अदा कर दो और हमारा हक अल्लाह के हवाले कर। ये उसूल है। दुनिया में सारे झगड़े इन्हीं हुकूक की बुनियाद पर होते हैं। हर आदमी चाहता है कि सामने वाला आदमी मेरा हक अदा करे, मैं किसी का नहीं करूं। तालिब इल्म चाहता है कि मैं पढ़ूं या ना पढ़ूं, उस्ताद मेरा हक पूरा करे। उस्ताद चाहता है मैं मेहनत करूं या ना करूं, तालिब इल्म मेरा हक अदा करे, मेरी जिद्दत करे। मियां बीवी में भी यही बात है, आम मामलात में भी यही बात है। तो अद्दू हक्कहू व हक्कुना अलल्लाह वाला मामला, ये उसूल हमें हदीस पाक में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। जब ये उसूल हमारे सामने रहेगा कि मुझे अपने हक की कोई जरूरत नहीं, मैं दूसरे का हक अदा करूं, मेरा हक अल्लाह मुझे अदा कर दे, इस उसूल के ऊपर हदीस के इस दर्स पर, हदीस के इस सबक पर अगर इंसान जिंदगी गुजारने वाला बन जाए तो उसकी जिंदगी से दुनिया के सारे झगड़े खत्म हो जाए। तो ये शहादत नहीं तो क्या है? और वैसे भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अहादीस में जो दुनियावी जिंदगी गुजारने के उसूल और तरीके बताए, उस तरीके के मुताबिक अगर इंसान जिंदगी गुजार ले तो यकीनन उससे उसकी जिंदगी से सारे झमेले और झगड़े और फितने खत्म हो जाएंगे और वो बड़ी सुकून वाली और सआदत वाली जिंदगी पर आ जाएगा। तो हदीस पढ़ने की गरज और गायत एक ये है, अल्फौजु बिसआदत दारैन, दोनों जहां की कर्मियां भी इसके जरिए से मिल जाएगी। इसी तरीके से एक और गरजो गायत बयान की जाती है, वो हमारे शेख हजरत मौलाना जकरिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत इन दोनों गरजो गायत को बयान करने के बाद फरमाते थे, चक्की का पार्ट ये है, और अपनी राय पेश करते थे। हदीस के दरमियान जब भी नबी हजरत मौलाना जकरिया रहमतुल्लाह अलैह अपनी कोई राय बयान करते तो फरमाते चक्की का पार्ट ये है। असल में शुरू सबक में आप एक वाकया सुनाते थे बुज़ बुज़ख़र का वाकया ये फरमाते थे कि एक जाहिल पीर था और उसके जाहिल मुरीद थे। जाहिल मुरीदों ने जाहिल पीर से एक मर्तबा एक जगह बैठे हुए थे, जमीन पर एक निशान था, उस निशान के बारे में जाहिल मुरीदों ने जाहिल पीर से पूछा, हजरत ये क्या है? तो हजरत जो जाहिल पीर थे कहने लगे, एक हिरन थी, उस हिरन में चक्की का पार्ट उसके पैर में फंस गया। पहले जमाने में चक्की हाथ की हुआ करती थी, उस पर एक सुराख हुआ करता था। हिरन आई और हिरन का पैर उस चक्की के पार्ट में फंस गया। हजरत से उन्होंने जब पूछा तो हजरत पहले हंसे और फिर रोए। जाहिल मुरीदों ने कहा कि हजरत अब तो और हमारे दरमियान ये बात पूछना है कि आप पहले हंसे क्यों?
फिर रोए क्यों और ये है क्या? जब ये बात पूछी तो कहा कि अच्छा है कि मैं तुम्हारे दरमियान हूँ तो तुम मुझसे पूछ रहे हो। बात ये बात फरमाई कि ये हिरन का पैर उसमें फंस गया और वो भागने लगी तो उसका ये निशान, हालांकि वो निशान उसका नहीं था, वो निशान हाथी के पैर का वो निशान किसका था? तो हजरत फरमाते थे कि वो जाहिल पीर था, मैं भी जाहिल पीर हूँ और तुम मेरे जाहिल मुरीद। जब भी मैं सबक में कहूँगा चक्की का पाठ ये है, इसका मतलब मेरी राय ये है, ये हजरत फरमाते। तो हजरत ने फरमाया कि गरजो गायत हदीस पढ़ने की एक ये है, चक्की का पाठ ये है कि मेरे महबूब का कलाम, इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत की बिना पर उनके इरशादात को मैं पढ़ रहा हूँ। हुजूर ये फरमा, हजरत ये फरमाते थे कि मेरे महबूब का कलाम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ। और फिर बड़े वज़्न में ये शार पढ़ते थे कि अमरु अला दियार दियार लैला व उतब्बिरु ज़ंजिरार व ज़ंजिरार। ये आप फरमाते थे कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात है। बहरहाल आपके लिए बड़ी सआदत की बात है मेरे अजीजों, ये कोई मामूली बात नहीं है कि हम आज हमारे इस इदारे में قال الله قال رسول صلى الله عليه وسلم کی صداؤں کو بلند کر رہے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں قبول فرمائے اور کل قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کا بھی نصیب ہو۔ جو لوگ محنت کر رہے ہیں تم طلبہ عزیز کے لیے ستارے کے لیے کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اپنے سرمایہ لگاتے ہیں، آپ سے کوئی کم سب نہیں ہے۔ ابھی آپ نے ناظرین صاحب تقریر سنی، میرے بھائیوں یہ ہمارے مہمان تو ہمارے درمیان ہیں، ان کی رات دن کی کوششیں اور محنتیں ہیں ہمارے پیچھے، اللہ تعالیٰ ان کے عمروں میں برکت عطا فرمائے، ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے اور ہم سب کو کل قیامت کے دن جنت میں جمع فرمائے اور حضور کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین۔ کہاں سے پڑھا دیا آپ نے؟ روایت میں وہ عبداللہ ابن مغفل فرماتے ہیں کہ میں نے نبی
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کے دن اٹھنے پر سوار ہوتا ہوا دیکھا. اٹھنے پر سوار آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے اور سورہ فتح انا فتحنا لک فتحا مبینا کی تلاوت کرتے ہوئے جا رہے تھے اور اس میں ترجیح تھی. ترجیح کا مطلب یہ ہے کہ جیسے آپ موٹر سائیکل پر سوار ہو اور کسی کا فون آ جائے تو آپ بات کرتے وقت تو سامنے والا فوراً محسوس کر لے گا کہ یہ موٹر سائیکل کی سواری پر ہے اور اس میں آواز میں کپ کپی پیدا ہوتی ہے. آواز بھی کیا ہوتی ہے ایسے ہوتی ہے تو اس کو ترجیح کہتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سورہ فتح کی تلاوت کر رہے تھے اور چونکہ اونٹ کی سواری بھی اسی طرح چلتی ہے سمجھ میں آئے بات, تو آواز میں ترجیح تھی اور آواز ایک تو یہ کہ یمن تو یہاں سوتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز میں کھینچاؤ تھا تو اس طریقے سے آپ ترجیح کی آواز سنائی دے رہی تھی. امام عبداللہ ابن مغفر کہتے ہیں ابھی میں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت کیسی تھی اور وہ ترجیح کی آواز کیسی تھی میں ابھی آپ کو سنا ہوں. لیکن یہ لوگ سب جمع ہو جائیں گے کہ یہ کون تالی آ گیا, تو اس لیے میں نہیں سنا رہا ہوں. باقی اس طریقے سے میں آپ کو سناتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز میں کیا ترجیح کی آواز میں کیسی آواز اور کیفیت تھی وہ میں آپ کو سناتا. دوسری روایت میں حدثنا سلیمان بن عبد الرحمن قال حدثنا سعدان بن یحیی قال حدثني محمد بن ابي حفص عن الزهري عن علي بن حسين عن عمرو بن عثمان عن اسامه بن زيد قال زمن الفتح يا رسول الله اين تنزل غدا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ فتح مکہ کے موقع پر مکہ میں داخل ہوں گے اور وہاں قیام فرمائیں گے تو آپ کہاں اتریں گے؟ حضور کا وطن تھا وہ تو مکہ, تو آپ کا تو کوئی مکان ہے نہیں, آپ وہاں کہاں اتریں گے؟ حضور نے فرمایا وَحَدْ تَرَكَ لَنَا عَقِيلٌ مِّن مَنزِلِ عَقِيل نے ہمارے لئے کون سا چھوڑا ہے مکان کہ وہاں ہم ٹھہرے. عقیل آپ کی خاندان میں سے بھی تھے, ان کے خاندان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی جو وراثت تھی اس وراثت کے اس مکان کو بھی عقیل بیچ لیے تھے, اس لیے حضور نے فرمایا وَحَدْ تَرَكَ لَنَا عَقِيلٌ مِّن مَنزِلِ منزل یعنی مکان ہمارے لیے عقیل نے کہاں چھوڑا تھا. بہرحال پھر آپ نے فرمایا اصل میں اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ لا یرث المؤمن الکافر ولا الکافر المؤمن, مومن کافر کا وارث نہیں بنتا ہے اور کافر مومن کا وارث نہیں بنتا ہے. اس اصول کی بنیاد پر وہاں آپ کا کوئی مقام تھا ہی نہیں. تو زبری سے کہا ومن ورث ابا طالب فورثه عقیل, ابو طالب کے بہت ساری جائیداد تھی اس کا وارث کون بنا؟ تو بعد میں اس کا وارث عقیل اور طالب بنے. قال معمر عن الزهري اين تنزل غدا, ایک روایت میں یہ بھی الفاظ آتے ہیں کہ اين تنزل غدا, آپ کل جو مکہ جانے والے ہیں تو کہاں اتریں گے؟ آپ کے حج میں آپ کے سفر میں ولم يقل يونس حجته ولا زمن الفتح, اوپر کی روایت میں حجت کے الفاظ بھی نہیں ہیں اور زمن الفتح کے الفاظ بھی نہیں ہیں. Thank you.
نبوت تريد العفو فاعف عنا من الجليل. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اذهب لنا من ازواجنا وذرياتنا قوة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والامراض والاسقام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اله العالمين اغفر ذنوبكم وعفا خطاؤكم لك الذكر سيئات وحسنات سبب الذكر. اے اللہ ہمارے اس پڑھنے پڑھانے کے سلسلے کو جاری اور قائم کر. اے اللہ قبولیت سے مال مال فرما ہماری نجات کے ذریعہ بنا. آج کے اس درس کو اس مجلس کو ہم سب کے لیے قبول کر. ہماری نجات کا ذریعہ بنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں اضافے کا ذریعہ بنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا. فرائض پر سنن پر واجبات اور مستحبات پر عمل کی توفیق عطا. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا. ہمارے والد صاحب بیمار ہے. حضرت رئیس جامعہ بیمار ہے. اے اللہ ہمارے پھوپھا مولانا ابراہیم صاحب اور پھوپھی جان بھی بیمار ہے. اے اللہ ان کے سارے کو اس مجلس میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سب کو عافیت نصیب فرما. سب کی جائز تمناؤں کو پورا کر. ہمارے بچوں کو علم نافع عطا فرما. عمل میں برکت عطا فرما. علم میں برکت عطا فرما. اے اللہ اس ادارے کو اور جامعہ کو اور جامعہ کے پاس چلنے والے تمام ادارے کو اور جامعہ عمر ابن خطاب کو سب کو تبدیلیوں کی راہ چون جو رہ گئے